नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 271 से आज हम लफ्ज़ी तर्जुमा देखेंगे। हम सदक़ात के बारे में आयत पढ़ रहे हैं। इन अगर तुबदू तुम जाहिर करोगे अस्सदक़ाती सदक़ात फ़निअम्मा तो कितना अच्छा है, हिया वो, या इसका मायने ये, यानी अगर सदकात को जाहिर करके दोगे तो अच्छा है। बाज़ दफ़ा जब हम सदका दिखाकर इसलिए देते हैं कि ज़रा प्रमोट हो जाए दूसरे के दिल को, दूसरे को उभारने के लिए इस नेकी पर, तो वो उस तरह उस नियत के साथ सदका जो है वो ज़ाहिरी तौर पर दिखा कर दिया जा सकता है। व इन और अगर तुख़्फ़ूहा तुम छुपाओ उनको, खा या खफी से हैं, यानी उन सदकात को छुपाओ। व तुहा और तुम दो उनको, यानी उन सदकात उनको यानी लोगों को, फुकरा को, मोहताजों को। हा आपने देखा तो फूहा व तुहा, तो ये हा का जो मायने होता है इसका मतलब होता है इससे, इसकी, इनको। आगे आने वाले लफ्ज की तरफ इसको देख के उसका तर्जुमा किया जाता है, यानी उन फुकारा को दोगे। ये लफ्ज कुरान करीम में तकरीबन 1400 आयात में आया है। 1400 मरतबा ये लफ्ज आया है। अगर आप इसको अच्छा सा याद कर लेंगे तो आपको बहुत आसानी हो जाएगी। फुकरा को, मोहताजों को, फहुआ तो वो, खैरुन अच्छा है, बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए। अफजल तरीन सदका जो सदका छुपा कर दिया जाए, यानी हाजतमंद को दिया जाए, तो ताकि उसके इज्जत नफ्स मुजरू ना हो। छुपा कर दिया हुआ सदका जो है वो अफजल तरीन है। अब इसका फायदा क्या अल्लाह ताला बता रहे हैं, व और युकफ्फिरु वो दूर करेगा, अंकुम तुमसे, मिन से, सय्यातिकुम तुम्हारी बुराइयां। फायदा क्या है कि अल्लाह पाक इन सदकात को देने के बाद गुनाहों को बख्श देगा, इंसान के अंदर जो बुराइयां उनको दूर कर देता है और कोई आने वाली मुसीबत जो है वो दूर कर देता है। वल्लाहु और अल्लाह, बिमा साथ उसके जो, तामलूना तुम अमल करते हो, खबीर बाखबर है। लैसा नहीं है, अलैका आपके जिम्मे, हुदाहुम उनकी हिदायत, वलाकिन और लेकिन, यहदी वो हिदायत देता है, मन यशाउ जिसको चाहता है। वमा और जो तुम खर्च करोगे, मिन खैर माल में से। अब यहाँ पे खैर जो है वो माल के मायने में आया है कि तुम कोई भी जो भी तुम खर्च करोगे अपने माल में से, फली अंफुसिकुम तो वो तुम्हारे अपने नफ्स के लिए है। यानी माल जो तुम खर्च करोगे बज़ाहिर तो तुम फुकरा को दोगे, मोहताजों को दोगे, लेकिन फायदा अपनी जात को होगा क्योंकि अल्लाह ताला इसका अजर देंगे। वमा और नहीं, तुनफिकूना तुम खर्च करो, इल्ला इब्तिगा मगर तलाश करने के लिए, वजहिल्लाह अल्लाह की रजा। यानी जब आप माल खर्च करो, सदका दो, तो नियत क्या हो कि इससे अल्लाह राजी होगा। वमा और जो तुनफिकू तुम खर्च करोगे, मिन खैरिन माल में से, युवफ़ा पूरा करके दिया जाएगा या पूरा दिया जाएगा, इलैकुम तरफ तुम्हारे, व अंतुम
اور تم لا نہیں تظلمون تم ظلم کیے جاؤ گے، جو بھی تم دو گے تمہیں پورا پورا واپس ملے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، بس شرط کیا ہے کہ اللہ کی رضا ہونی چاہیے۔ للفقراء یہ صدقات فقراء کے لیے ہیں، الذین یعنی وہ لوگ احصروا جو گھیر لیے گئے، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، لا نہیں یستطیعون وہ استطاعت رکھتے، ضربن چلنے پھرنے کی، دوڑ دھوپ کرنے کی، فی الارض زمین میں، یحسبہم سمجھتا ہے ان کو، جاہل جاہل ناواقف، اغنیاء دولت مند، من التعفف پاک دامنی کی وجہ سے یا نہ مانگنے کی وجہ سے، تعرفون تم پہچان لوگے ان کو، بسیماہم ان کی علامت سے، ان کی پیشانی سے، لا نہیں یسألون وہ سوال کرتے، الناس لوگوں سے، الحافا لپٹ کر، وما اور جو تنفقو تم خرچ کرو گے، من خیر مال میں سے، فإن اللہ تو بے شک اللہ بھی ساتھ اس کے علیم جاننے والا ہے، الذین وہ لوگ ینفقون جو خرچ کرتے ہیں، اموالہم اپنے مالوں کو، باللیل رات کو، والنہاری اور دن کو، سرًا چھپا کر، اور علانیتاً اعلانیہ طور پر، فلہم تو ان کے لیے، اجرہم ان کا اجر ہے، عند ربہم ان کے رب کے پاس، یعنی جو لوگ رات اور دن چھپا کر اور ظاہری طور پر خرچ کرتے ہیں، صدقہ کرتے ہیں، ہر حال میں صدقہ کرتے ہیں، یعنی نیکی کا کوئی بھی موقع وہاں سے جانے نہیں دیتے، تو ان کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہے، ولا اور نہ خوف کوئی خوف ہوگا، علیہم ان پر، ولا اور نہ ہم وہ، یحزنون وہ غمگین ہوں گے، الذین وہ لوگ، یأکلون جو کھاتے ہیں، حمزہ کاف لام لینا استعمال کرنا جس میں کھانا پینا سب شامل ہے، وہ کھاتے ہیں الربا سود کو، روا با واو زیادہ ہونا بڑھنا، یہاں مراد ہے مال کا مخصوص قسم سے بڑھنا، ہر وہ معین اضافہ یا ہر وہ قرض جو نفع کھینچ لائے وہ ربا ہے۔ تو کہا گیا وہ لوگ جو کھاتے ہیں سود، لا نہیں یقومون وہ کھڑے ہوں گے، الا مگر، کما جیسا کہ، یقوم کھڑا ہوتا ہے، الذی وہ شخص، یتخبطہ خبط خپتی بنا دیا ہو اس کو، الشیطان شیطان نے، من المس چھو کر، یعنی قیامت کے دن وہ اس حال میں اٹھے گا کہ جیسے وہ خپتی ہو، پاگل مجنون، ذالک یہ، بِأَنَّهُمْ بوجہ اس کے کہ بے شک وہ، قالوا وہ کہتے ہیں، انما بے شک، البیع تجارت، مثل مانند ہے، ربا سود کے، وَأَحَلَّ اللَّهُ حالانکہ حلال کر دیا اللہ نے، البیع تجارت کو، وحرم اور حرام کیا، ربا سود کو۔ تو کیا بات پتہ چلی کہ بیع یعنی تجارت جو ہے وہ حلال ہے، سود حرام ہے، اس لیے کہ تجارت میں نفع نقصان برابر کا چلتا ہے اور کوئی فکس منافع نہیں ہوتا، سود میں جو ایک فکسڈ رقم جو ہے اس پر جو لی جاتی ہے، دی جاتی ہے، ایک معین اضافہ ہوتا ہے رقم پہ، جو قرض دینے والا مقروض کو دیتا ہے اصل رقم پر وہ وصول کرتا رہتا ہے، تو وہ حرام ہے۔ یہاں قرآن میں کھول کر بتا دیا گیا کہ بعض لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ
تجارت جو ہے وہ سود کی ہی طرح تو ہے، تو بتا دیا کہ تجارت حلال ہے، سود حرام ہے۔ فمن تو جو کوئی جاءہ آ جائے اس کے پاس موعظۃ ایک نصیحت من ربہ اس کے رب کی طرف سے، فانتہا پھر وہ رک جائے، یعنی جو نصیحت اس کے پاس آئی تو پھر کیا ہے کہ پھر اسے چاہیے کہ وہ باز آ جائے، فلہو تو اس کے لیے ہے واہ جو سلف گزر چکا، یعنی اس سے پہلے جو ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن جب حکم آ گیا تو اس کے بعد پھر رک جانا چاہیے۔ وَأَمْرُهُ اور اس کا معاملہ إِلَى اللَّهِ اللہ کی طرف ہے۔ وَمَنْ عَادَ اور جو کوئی اعادہ کرے لوٹے فَأُولَئِكَ تو یہی لوگ ہیں اصحاب النار آگ والے، ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ تو یہاں پہ سود خور کا، سود دینے اور لینے والے کا انجام بتا دیا گیا کہ حکم آنے کے بعد بھی اگر کوئی نہیں رکتا سود کے لین دین سے تو پھر وہ لوگ جو ہیں آگ کے ساتھی ہیں اور ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں سود سے بچا کے رکھے اور حلال ہمیں کھانے کی اور کمانے کی توفیق عطا کرے، آمین۔